अस्सलाम वालेकुम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज नकी। आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे सहाफ़त का आलमी दिन और पाकिस्तान की सहाफ़ती बरादरी को चैलेंजेस दरपेश हैं। इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे कि सोशल मीडिया पर पाबंदी की जानिब एक और कदम हुकूमत ने साइबर क्राइम एजेंसी का जो है वो क़याम अमल में लाई है और बानी PTI का जेल से एक और वार। ओवरऑल इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। पैनलिस्ट में हमारे साथ आज मौजूद हैं सलमान अनीस, अलीना शिगरी, ईसा नकवी और उमर दराज गोंदल। आप सबका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मैं आपकी तरफ आऊँगा सलमान। जैसे कि हम जानते हैं कि सहाफ़त का आलमी दिन है और हमें यह भी पता है कि शहीद अरशद शरीफ को कत्ल हुए 2 साल हो गए हैं और 10 माह से ज़ायद का अरसा हो गया कि केस नहीं लग रहा। इसी के साथ साथ सीनियर सहाफ़ी हैं हामिद मीर, उनको भी कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं और आज ही के रोज़ बलूचिस्तान में खुजदार प्रेस क्लब के जो सहाफ़ी थे, हमारे सदर थे, उनको शहीद कर दिया गया है। तो ये सूरत हाल है। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में कितनी सहाफ़ती आज़ादी है? बहुत सारे सवाल आपने कर लिए हैं। देखें, जो बात आप कर रहे हैं आज वाकई वेरी ग्लूमी डे वंस अगेन इन द जर्नलिस्टिक। जैसी बात है कि सिद्दीक मिंगल साहब जो हमारे साथी थे, आज कार बॉम्ब के धमाके के अंदर, अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे, उनकी फैमिली को जी हम सारे उनके लिए दुआई कर सकते हैं। बात ये कि ये हादसा जो हैं वो नए नहीं हैं। जर्नलिस्ट आर द सॉफ्ट टारगेट्स बिकॉज दे आर आउटस्पोकन, सच बोलते हैं। आपको पता है सच के लिए तो फिर सुकरात ने जहर का प्याला पिया था, तो ये वो जहर का प्याला है जो तमाम सच बोलने वालों को इवेंचुअली चखना ही पड़ता है। ये अनफॉर्चुनेट है। आपने अरशद शरीफ साहब की बात की, मुर्तज़ा रिजवी साहब की भी बात कर लें, वली खान बाबर साहब की भी बात कर लें, नसरुल्लाह अफरीदी, सलीम शहजाद और लास्ट बट नॉट द लीस्ट डैनियल पर्ल ऑल्सो। ये जस्ट टू नेम अ फ्यू पीपल जो इस सहाफ़त के लाइन ऑफ ड्यूटी के अंदर जिन्होंने जाम शहादत नोश किया। अब कैसे आप इसको जो है ना गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करेगी? इतनी सारी जो है ना ये कत्ल की वारदातें हो चुकी हुई हैं। 96% केसेस के अंदर कन्विक्शन ही नहीं है। जो कातिल हैं अगर उनका पता भी है तो दे आर आउट देयर एट लार्ज, कोई उनके ऊपर हाथ डालने वाला नहीं है। किसी भी किस्म की कोई भी प्रोटेक्शन जो है वो मैसर नहीं है। तो ये जो फिगर्स हैं ऑब्वियसली ये बहुत ज़्यादा हमारे लिए दिल खराश हैं। गवर्नमेंट कोशिश करती है कि किसी तरीके से आवाज़ दबाए, जर्नलिस्टों को ख़रीदें। मामलात आपको पता है जिस तरह बाकी मंडी चल रही है उसी तरह चल रही है। मैं पिछले प्रोग्राम में भी मेरे ख्याल जिक्र कर रहा था कि जर्नलिस्ट भी बेचारे अगर आपको पूरा का पूरा सच सुनाएं कौम को, तो शायद कौम वो सच उस तरह हज़म भी ना कर पाए, सुन भी ना पाए। तो दोनों तरफ के जो मामलात हैं वो बहुत ज़्यादा गंभीर हैं। जो रिपोर्टर्स सांस फ्रंटियर्स की जो रिपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा स्टैगरिंग है। अगर आप उस हिसाब से देखें, कोई तकरीबन 1787 अब तक जो है वो जर्नलिस्ट 2000 से लेके अब तक वो मर्डर हो चुके हुए इन द लाइन ऑफ ड्यूटी। अगेन दिस कम्स टू अबाउट 80 जर्नलिस्ट बीइंग किल्ड एवरी ईयर। 80 सहाफ़ी ग्लोबली जो है इन द लाइन ऑफ ड्यूटी ये जाम शहादत नोश करता है। जिधर जिधर रिस्पेक्टिवली वो सारे के सारे काम कर रहे हैं। अभी इसराइल और गाज़ा का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है अलोन, उसमें 97 जो है वो किलिंग्स हैं। तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, ये ग्लोबल फिनोमेना है इन द लाइन ऑफ ड्यूटी। जाहिर है जब आप सच का साथ देना चाहते हैं तो ये सारे मामला जाएंगे। आखिरी चीज़ मैं ऐड कर दूं, जो आप बात कर रहे थे अरशद शरीफ के हवाले से और उनके इंसाफ के हसूल के हवाले से, तो अदालती निज़ाम है मेरे भाई, तारीख पे तारीख मिलती जा रही है। जज साहब इंसाफ नहीं मिलता, तो इंसाफ के हम सारे मुंतज़िर हैं, देखते हैं कब तक मुंतज़िर हैं। एक तवील अरसा जो है वो हो रहा है। मैं अलीना आपकी तरफ आऊँगा। अभी अरशद शरीफ शहीद का भी इन्होंने जिक्र किया है, तो इसी हवाले से जैसे अभी हमने इब्तिदा में भी बात की है कि मारूफ सहाफ़ी हामिद मीर, उनको भी धमकियां मिल रही थी, लेकिन इसके साथ साथ एक दरख्वास्त भी उनकी जानिब से गई हुई इसी मामले पर कि जुडिशल कमीशन जो है वो तश्कील, अदालती कमीशन बनाया जाए। क्या वजह है कि ना तो जुडिशल कमीशन बन रहा है और ना ही आज खुद नोटिस केस पे जो है कोई समाअत हो रही है? जी एजाज, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मदू करने के लिए। और अरशद शरीफ साहब का जहाँ पे जिक्र हुआ और बिलखसूस मोहम्मद सिद्दीक मिंगल साहब का भी जिक्र हुआ, वो प्रेस क्लब के सदर थे जिनको आज गन डाउन किया गया और आज के दिन और साथ अरशद शरीफ साहब का जहाँ पर जिक्र हुआ, उनको अक्टूबर में उनके कत्ल को 2 साल हो जाएंगे।
हामिद मीर साहब जो कि अरशद शरीफ साहब के कत्ल की तहकीकात के लिए अदालती दरवाजा खटखटा रहे हैं और अदालती कमीशन बनने के मुंतजर हैं, वो उन्हीं अदालतों से मुतालबा कर रहे हैं, वो अब दरख्वास्त लिखकर अपनी जा रहे हैं कि जिन अदालतों को अपने मामलात में मदाखलत का सामना है। आपको पता है कि मुल्क भर की जो सुपीरियर कोर्ट से वो बोल उठी हैं कि उनकी मदाखलत हो रही है, उनके मामलात पर जो है उनको डेथ थ्रेट्स का सामना है, उनको प्रेशर्स का सामना है, कोएर्जन का सामना है। तो अदालतें इस मुल्क की बहरहाल बेबस नजर आ रही हैं। दूसरी जानिब आप हुकूमत की तरफ देखते हैं तो हुकूमत जो कि 17 फरवरी का नोटिफिकेशन था, आपको याद होगा एक्स की बंदिश जो सोशल मीडिया ट्विटर फॉर्मर, उसकी बंदिश का 17 फरवरी का नोटिफिकेशन था। हुकूमत जब आती भी है तब भी वो एक दूसरे की तरफ देख रही थी, हमें नहीं पता कि किसने ये बंद किया है। सो एंड दैट स्टिल रिमेन्स क्लोज एज ऑफ नाउ। ये हाल है, कोएर्जन और सप्रेशन का एक नेक्स्ट लेवल पे हम जा चुके हैं। आज मैं ये देख रही थी कि एमन जो एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड न्यूज डायरेक्टर्स की एक एसोसिएशन जो है, वो अपनी कंसर्न्स का इजहार इस बात पर तो कर रही है कि साबिक वजीर आजम और इदारे के दरमियान जो टसल है उसकी वजह से मीडिया पर शदीद दबाव है। लेकिन वो साथ साथ सिर्फ मुतालबा और वो मजम्मत ही कर पा रही है, वो शदीद दबाव का इजहार ही कर पा रही है, वो कोई लाए अमल नहीं लेकर आ रही। एक्शन की जरूरत है। मेरे ख्याल से तमाम एसोसिएशंस और जो प्रेस बॉडीज भी हैं उनको इकट्ठे हो जाने की जरूरत है। एक यूनिफाइड एक आवाज के तौर पे इकट्ठे होने की जरूरत है। एक लाए अमल बनाने की जरूरत है। अपने लिए स्पेस जो है वो उनको खुद क्रिएट करना है, क्योंकि मीडिया जो है वो सप्रेशन का भी और ये जो कर्व है इससे मजीद हमें इजाफा ही नजर आता रहेगा, आने वाले दिनों में भी हमें इसमें मजीद शिद्दत आती हुई दिखाई देगी, जहां पर आपको पता है ऑलरेडी सोशल मीडिया रेगुलेशन की तरफ अब बाकायदा तौर पे जो है वो मूव ली जा चुकी है। तो अदालतें अगेन लाइक आई सेड बिफोर, अदालतें बेबस है, हुकूमत क्लूलेस है, खामोश है, तो हम किसकी तरफ देखें? ठीक है, मैं इसी पे ईसा नकवी आपसे जानना चाहूँगा, आप क्या समझते हैं? जैसे अभी जिक्र हो रहा है, जाहिर है अरशद शरीफ का भी जिक्र हो रहा है, हामिद मीर का भी अभी जिक्र है, आज भी जो जाहिर है सहाफत का आलमी दिन था उसमें सदीक मैंगल को जो है वो शहीद कर दिया गया। लेकिन हिकमत अमली की जब हम बात करते हैं, कोई हिकमत अमली नहीं बताई, कोई लाया अमल नहीं बताया जा रहा, जैसे अभी अरीना ने कहा है। आप क्या समझते हैं कि अभी थ्रेट्स अलर्ट जो हैं वो दिए जा रहे हैं हामिद मीर साहब को, इस हवाले से भी कोई हमारे पास लाया अमल मौजूद नहीं है? लेकिन थ्रेट के हवाले से ओवरऑल जो मीडिया की फ्रीडम है, जाहिर है कि ये मसला ना तो सिर्फ पाकिस्तान का, ये पूरी दुनिया में जाहिर है कि जो लोग जो मीडिया के साथ वाबस्ता हैं, जिनका काम है कि उन्होंने हकाइक मंजर आम पर लाने हैं, पब्लिक की आवाज़ बनना है, उनके मसाइल पर बात करनी है, उन सबको ये मसला दरपेश है। हमारे यहाँ हम कहते तो खुद को जमहूरियत है, 152वें नंबर पर अब हम पहुंच गए हैं। इससे पहले भी कोई सूरत हाल ठीक नहीं थी, लेकिन गुज़श्ता 2 सालों में खासतौर पर जो पाकिस्तान में प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में जिस तरीके से तनज़्ज़ुली हुई है और जिस किस्म के वाक़यात रूनुमा हुए हैं, आज पैनल में जितने लोग बैठे हुए हैं मेरे साथ, पाकिस्तान में बैठे हुए जितने भी सहाफ़ी हजरात हैं, जो भी शख्स सुन रहा है वो खुद से ये सवाल करे कि क्या इस मुल्क में ऐसी शख्सियात हैं, ऐसे इदारे हैं, ऐसे ओहदे हैं जिनके मुतल्लिक बात करते हुए मेरी ज़बान लड़खड़ा जाती है। मैं अपने अल्फाज को नापता हूँ, तोलता हूँ, सोचता हूँ कि कब बोलना है, कितना बोलना है, और इस बोलने के नतीजे में इसको कहते हैं सेल्फ सेंसरशिप। जिस वक्त आपके जहन में ये बात आ जाए कि फलां शख्स के बारे में वो नो गो एरिया है, वो कोई मुकद्दस गाय है, होली काउ है, ये जो होली काउज हैं ये असल में प्रॉब्लम है। और उनको भी सोचना चाहिए कि पाकिस्तान में एक आइन है, एक दस्तूर है, उसमें आज़ादी इज़हार राय भी है, प्रेस फ्रीडम, मीडिया फ्रीडम भी है, और इन फ्रीडम्स को एक्सरसाइज करते हुए सहाफ़ियों को भी ख्याल करना चाहिए कि देयर इज़ अ डिफरेंस के फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन क्या है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी की पगड़ी उछाल दें, अंडी इल्ज़ामात लगाएं। एक दायरे में रहते हुए आइन के मुताबिक ये आज़ादी जो है ये मिलनी चाहिए, लेकिन ये आइन के दायरे में रहते हुए भी आज़ादी नहीं मिल रही। सिर्फ यहाँ तक मामला नहीं है, यहाँ पर अगर आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं किसी को तो आपको FIA का नोटिस भी मिल जाता है, और इससे ज्यादा बुरा और क्या दिन हो सकता था कि आपने साइबर क्राइम, हमें पता है कि हमारे यहाँ ये जो साइबर क्राइम एजेंसी बनाई गई है या फिर जो FIA में साइबर क्राइम सेल था, वो सिर्फ यानी कि इस बुनियाद के ऊपर भी तो कार्रवाई कर रहा था कि किसी खास शख्सियत को अगर आपने तनकीद का निशाना बनाया। और आप देखें कि पाकिस्तान के दूसरे नंबर पर सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह, अगर वो आज के दौरान चीफ जस्टिस के साथ बैठकर दाएं जाने बैठकर ये कहते हैं कि ये कैसी रियासत बन गई है कि जहां पर हमें बात करते हुए 10 दफा सोचना पड़ता है कि कोई सुन ना ले, कहा जाता है कि मोबाइल कमरे से बाहर ले जाओ, बात करते हुए ये सोचो वो सोचो। तो ये जो मामला है, ये जो आज़ादी है इजहार का,
یہ آپ کے ذہن کو بھی دبا دیتا ہے. قومیں ترقی نہیں کر سکتی اس کے بغیر. اور دیکھیں یہ صحیح. ظاہر ہے کہ اس کے حوالے سے ایک کمپریہنسو اسٹریٹجی تمام میڈیا کو مل کر ایک یکسوئی کے ساتھ ان کو بھی بنانے کی ضرورت ہے. خود میڈیا کو بھی اس حوالے سے بنانے کی ضرورت ہے. اچھا اسی پہ میں عمر دراز آپ سے جاننا چاہوں گا, حکمران چاہے ڈکٹیٹر ہو, حکمران چاہے سیاستدان ہو, مگر ہم دیکھتے ہیں کہ آزادی اظہار پر قدغنیں لگانا جو ہے ان کی ایک مشق ہے, ان کا من پسند کھیل ہمیں دکھائی دیتا ہے. اب بھی صورتحال ایسی رہتی ہے. سینسرشپ کا ذکر کا بھی ایسا نہیں, تو سینسرشپ تو ہر دور حکومت میں بہرحال صحافیوں کو دیکھنا پڑتی ہے. دیکھیے یہ جو سوال کرنا یا جو آئینہ دکھانا ہے, ظاہر ہے وہ آسان کام نہیں ہوتا, اور سچ سننا بھی آسان کام نہیں ہوتا. ہم خود بھی شاید اپنی ذاتی زندگی میں یا پروفیشنل زندگی میں بہت سارے معاملات کے اوپر شاید ہم یہاں بات تو کر رہے ہیں, سچ ہم بھی نہیں سننا چاہ رہے ہوتے. بہت ایسے مواقع ہوتے ہیں. حکمران جن کے پاس طاقت ہو, جن کو یہ لگتا ہو کہ ان کا بولا ہوا ہر لفظ قانون ہے, ان کے اشارے قانون ہے, تو اگر کوئی ان کے اوپر سوال اٹھاتا ہے یا وہ چیزیں جو وہ نہیں سامنے لانا چاہتے اگر کوئی سامنے لائے تو ظاہر اس سے غصہ تو آتا ہے. لیکن ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. یہ سلسلہ جاری تھا, وہ عرش شریف شہید کی صورت پہ ہو یا ہمارے ابھی حالیہ جو ہم نے اپنے ساتھیوں کو دیکھا کہ ستور کی گرفتاری ہوئی, عمران ریاض کی گرفتاری ہوئی, یا باقی معاملات ہیں, وہ سلسلہ جاری رہے گا. لیکن اصل سوال یہ ہے کہ اس کی قیمت بھی ہمیں ادا کرنی پڑے گی, اور ہم قیمت ادا کرتے آئے ہیں. ہم سب لوگ, ہمارے جو سینئرز تھے, اور میرا خیال ہے یہ آئندہ بھی ہوگی. یہ سلسلہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم کسی لحاظ سے اس معاشرے کی امید بھی ہوتے ہیں, لوگ ہم سے توقعات بھی رکھتے ہیں, تو ہمیں اس امید کے اس چراغ کو بجھنے نہیں دینا. آج آپ نے دیکھا کہ خضدار کے اندر جو کچھ ہوا ہے, آج صحافت کا عالمی دن ہے, اور صحافت کے عالمی دن کے موقع کے اوپر ہمارے ساتھی کا اس طرح رہ جاتے ہوئے اس کی جان کا چلے جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم کتنے ولنریبل ہیں. حکومتیں ہمارے اوپر قدغنیں لگانے کے لیے تو ہر لمحے تیار رہتی ہیں, ہمیں اکاؤنٹیبل بنانے کے لیے تو نت نئے راستے تلاش کیے جاتے ہیں, لیکن ہمارے تحفظ کے لیے شاید اتنے اقدامات نہیں ہوتے. لیکن پھر یہ سوال ہے کہ ہم تو ہر کسی سے ڈرتے ہیں. ڈرنے سے مراد یہ ہے کہ ہمیں تو ہر سائے سے یہ صورتحال نظر آتی ہے کہ کہیں یہ وہ تو نہیں ہے. ڈرنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی سچ بولنا بند کر دیتے ہیں یا بند کر دیں گے. ڈرنے سے مراد یہ ہے کہ ہمیں تو لگتا ہے کہ شاید وہ پولیس والے جو گرفتاریاں کرتے ہیں وہ بھی تو ہمارے محافظ ہیں, ایف آئی اے گرفتار کر لیتی ہے, وہ بھی تو کہنے کو لا انفورسمنٹ ایک ایجنسی ہے. تو ہمیں نہیں سمجھ آتی. ہمارے لیے بڑی ایک باریک سی ایک لائن ہے, اس کے اوپر ہمیں رہنا بھی ہے, ہمیں لوگوں کے سامنے بھی اکاؤنٹیبلٹی ہے, ہماری اپنی ذات میں بھی اکاؤنٹیبلٹی ہے, اور اس سب کے بیچ میں ان خطرات میں پاکستان کا نمبر کوئی اچھا نہیں ہے. اگر آپ پریس فریڈم انڈیکس دیکھیں گے تو اس میں کوئی ایک حکومت نہیں ہے, آپ کسی کو ایک بلیم نہیں کریں گے. اس کا مطلب ہے کہ ہمیں عادت ہے پابندیوں کی. اور وہ میں اگر آپ کو وہ الفاظ یاد کراؤں جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے وہ آزادی اظہار رائے کے اس سیمینار کے اوپر کہے تھے کہ ہم سچ کو چھپاتے چھپاتے اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں. ہم نے اپنا ملک توڑوا لیا, لیکن ہم اس دن بھی کچھ اور کہانی بتا رہے تھے. ہم اس دن بھی یہی کہہ رہے تھے کہ وہاں پہ مقامی کمانڈرز کے درمیان سمجھوتا ہو گیا ہے. یا آج بھی جس طرح سوال اٹھایا جا رہا ہے ملک ٹوٹا, کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. ہمارے ہاں ایک ابھی مئی کا مہینہ چل رہا ہے, اسامہ بن لادن مارا گیا, کون اس کا ذمہ دار تھا, اور بہت سارے واقعات کی مثالیں دی جا سکتی ہیں. لیکن ظاہر ہے پھر کیا ہوا, ہمارے پاس یقیناً تو ابھی تک سوال ہی ہیں, ابھی تک سوال ہی ہیں, جواب نہیں ملا. میں سلمان آپ سے جاننا چاہوں گا, ابھی ذکر کیا ہے عمر دراز نے بھی کہ اب اگر ہم فریڈم انڈیکس کی بات یہ کر رہے تھے 152 نمبر پہ ہیں. آپ نے جیسے ابتدا میں بات کی کہ گلوبلی بھی جو ہے صحافیوں کے لیے کوئی اچھا نہیں ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں اس کے فگر میں بڑا فرق ہے. پاکستان میں جو صورتحال ہے وہ زیادہ مشکل ہے, زیادہ گمبھیر ہے. اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں, مستقبل کیا ہے صحافت کا ہمارے لیے؟ مستقبل بتایا تو ہے, بھائی نے بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ یہ صدیوں سے قصہ چلتا آ رہا ہے. آپ سے بھی یہی ذکر کیا تھا, سقراط نے زہر کا پیالہ پیا تھا, وہ بی سی کی بات ہے, 400 بی سی کی. اب آپ دیکھیں یہ 2024 چل رہا ہے, آج بھی سچ بولنے کے لیے لوگوں کو جو ہے نا اپنی جان دینی پڑ رہی ہے. یہ معاملات تو اسی طرح اسی ڈگر کے اوپر چلیں گے. جو سیلف سینسرشپ کی بات ہے اور جو ایولیوشن کی بات ہے, ظاہر ہے جرنلسٹک کمیونٹی بھی اپنے آپ کو ود دا پیسج آف ٹائم جو ہے وہ ایوالو کرتی ہے. اس کے بعد ہم آگے آنے والے وقت کے اندر جو ہے وہ ٹرینڈز چینج ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اب آپ دیکھیں ڈیجیٹل دور ہے, اب جو جرنلزم ہے اس کی یکسر شکل بدل گئی ہے.
اب سٹیزن جرنلزم کی بات ہو رہی ہے. جس شخص کے پاس موبائل ہے اور جس شخص کے اندر کوئی بولنے کی, اچھی بات کہنے کی, کنٹریبیوٹ کرنے کی صلاحیت ہے, وہ موبائل اٹھا کے بات کر رہا ہے اور لاکھوں ملین کے فالوورز ہیں لوگوں کی بات کے پیچھے. سو اب اس کے اوپر ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہم یہ جو سیلف سینسرشپ کی جو بات ہو رہی تھی کہ کیا کہنا ہے اور کیا نہیں کہنا, کس بات سے ملک کی سالمیت کو خطرہ ہو سکتا ہے یا کسی شخص کی ذاتی انا کو آپ ٹھیس پہنچا سکتے ہیں. پاکستان کے اندر جس طرح نظام عدل کی بات ہو رہی ہے, ظاہر ہے ہمارے ہاں اس طرح ڈیفیمیشن لاز نہیں ہیں, فیک نیوز کو چیک کرنے کے اس طرح کے وسائل ابھی تک ہمارے پاس ڈیولپ نہیں ہوئے. تو ظاہر ہے تھوڑا ٹائم لگے گا اس پوری کی پوری انڈسٹری کو ایوالو کرنے میں, بٹ سلولی اینڈ گریجولی وی ول گیٹ دیئر. ٹھیک ہے, اگر آپ ماضی میں بڑھتے ہیں, تھوڑا آگے بڑھتے ہیں سلمان, تو اب چونکہ ہمیں آگے بھی بڑھنا ہے, اسی پہ جیسے ابھی آپ سائبر کرائم کی بات کر رہے ہیں, میں علینا آپ سے جاننا چاہوں گا, سائبر کرائم کو الگ کیا گیا ہے FIA سے, ایک ہم نے ترقی کر لی ہے, ذرا ایک نئی قومی ایجنسی جو ہے وہ تشکیل پا گئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں سوشل میڈیا استعمال کرنے والوں کے خلاف کتنی کارروائیاں اب تیز ہوں گی؟ نہیں, میرے خیال سے کارروائیاں تو تیز ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی, لیکن اس سے کچھ نکلے گا نہیں, ریزلٹ نہیں نکلے گا. آپ چاہے ایک ڈیڈیکیٹڈ آؤٹ فٹ بھی کیوں نہ بنا لیں, جو آپ نے آج اس طرح ایک دام دیکھا ہے, لیکن اس سے کچھ ہونا نہیں ہے. یہ ہمیں پہلی دفعہ محسن نقوی صاحب یہ کہتے ہوئے سنائی دیے تھے کہ جی سوشل میڈیا کا غلط استعمال ہو رہا ہے, آپ کو یاد ہوگا, اور اس کے قوانین بننے چاہیے. دوسری مرتبہ پھر تارڑ صاحب نے اس کا ذکر کیا اور ریگولیشن پہ جو ہے وہ بہت زیادہ زور دیا جا رہا تھا. پھر تیسری مرتبہ آرمی چیف نے 2 موقعوں پر اس کا ذکر کیا تھا. تو لہٰذا الٹیمیٹلی نظر آ رہا تھا کہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے اور اس قسم کا موو جو ہے وہ کرنے کی طرف حکومت آئے گی, کیونکہ حکومت بھی جو اس کے خلاف ایک رائے سازی سوشل میڈیا پہ نظر آتی ہے, یا آپ کو نظر آتا ہے جس قسم کے ٹرینڈز اور ایک بیانیہ ہے جو کہ اگین اداروں پر تنقید جو ہے وہ کی جا رہی ہے, اور اس کو روکنے کے لیے اس قسم کے ایکسٹریم میجرز کا لیے جانا میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی ریزلٹ کے فارم میں ہمیں کوئی چیز نظر آ سکے گی. اور ہمیں اول تو پھر یہ بھی بتایا جائے کہ یہ جو آپ ایک نیا آرگن بنا رہے ہیں یا بنایا ہے آپ نے, وہ کیا کرے گا, اس کے جاب ڈسکرپشن کیا ہوگی, وہ ایسا کیا کام کرے گا جو کہ پہلے نہیں ہو سکتا ہے, اور کس طرح سے آپ یہ ریگولیٹ کریں گے. میرا نہیں خیال ہے کہ آپ اس کو کنٹرول کر سکتے کمپلیٹلی. ہاں, جہاں پر ہم پہلے بھی ذکر کر رہے تھے کہ ایک ڈیجیٹل آپ نے ایک ٹرانزیشن دیکھی ہے الیکٹرانک میڈیا سے ایک ڈیجیٹل میں, یہ ٹرانزیشن میں ہم گئے ہیں, ایک ایوالو ہوا ہے پورا, ایک فری فلو آف انفارمیشن ہے. وہیں پہ ساتھ ساتھ ایڈیٹوریل کنٹرول کے بھی لحاظ سے اس کا ایک یہ پہلو بھی ہے کہ ایڈیٹوریل کنٹرول کے لحاظ سے, جہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے جو ہے وہ آپ نیوز ڈیسک ایڈیٹرز کو جو ہے وہ خبر جایا کرتی تھی, اب رپورٹرز کورٹ سے بھی کوئی کیس کی ہیئرنگ کے بعد جو ہے وہ باہر نکلتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے یوٹیوب کے ذریعے انفارمیشن عوام تک پہنچاتے. تو ایڈیٹوریل کنٹرول کے لحاظ سے بھی بہت ذمہ داری ایون صحافتی اداروں پہ, صحافیوں پہ, رپورٹرز پہ بھی بہت زیادہ آ جاتی ہے. آبجیکٹیوٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے رپورٹنگ ضرور کرنی چاہیے, اور جہاں پہ کامنٹری اور ایک وہ جو اسکیوڈ انالیسس والا ایک سلسلہ بن چکا ہے اس پر بھی میرے خیال سے, لیکن اگین وہ صحافیوں کو اپنا خود بھی یہ ضرور اس ایڈیٹوریل چیک کو مد نظر رکھتے ہوئے کرنا پڑے گا. لیکن جہاں پر لاس کے حوالے سے ہم پہلے بھی دیکھتے تھے اعتزاز کے قوانین بھی موجود ہیں, اور بڑے جو ہے وہ بتایا جاتا تھا اور بڑا کچھ کہا جاتا تھا, لیکن کیا کچھ ہمیں ہوتا ہوا دکھائی دیا؟ کیا نئے قوانین سے یا سوشل میڈیا کو آپ ٹارگٹ کریں گے تو اس کا نیچرلی ایک ریاکشن بھی ہمیں نظر آئے گا, اور جو کہ آپ نے دیکھا ہے کہ ایک GIT بنائی گئی, پھر صحافیوں کو ٹارگٹ کیا گیا. تو کرٹیسزم کو بہت اسمارٹلی ٹیکل کرنا چاہیے میرا خیال سے, اس قسم کے ایکسٹریم میجرز لے کر, جہاں پہ آپ نے ابھی بھی اعتراض دیکھا ہے کہ فروری سے آپ کا جو ٹویٹر ہے وہ ایکس ہے وہ بند ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی عطا طارق صاحب کہتے ہیں کہ جی ایک ٹویٹ جو ہے وہ معیشت کے لیے شدید نقصان دہ ہے. تو عطا طارق صاحب سے یہ بھی پوچھنا چاہیے ہمیں یہ تو بند ہوا ہوا ہے, تو نقصان کس طرح تو کیسے نقصان رہ سکتی ہے؟ بالکل یہ بڑا عام سوال ہے, بالکل عام امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے. میں اسی پہ عیسیٰ نقوی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جب ہم سوشل میڈیا کے حوالے سے بات کریں, ظاہر ہے جب بھی سائبر کرائم ایجنسی کی یہ بات سامنے آئی ہے تو اس وقت یہی بات, یہ ایک تاثر سامنے آ رہا ہے کہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے بہرحال ایک جو پہلا قدم ہے اور یہ آگے بھی بڑھ سکتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ظاہر ہے انفلوئنس تو کرتا ہے, ابھی عطا طارق کا حوالہ ہے, اکانومی کی بات کریں یا نیشنل انٹرسٹ کی بات کریں, اس پہ ظاہر اس کے اثرات تو مرتب ہوتے ہیں. دیکھیں, آپ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ جو علامات ہیں, سمٹمز ہیں, ان کو جو ہے وہ علاج کر لیں. آپ کو اگر ڈیزیز کا, بیماری کا علاج نہیں کرنا, پھر اب آپ کو کوئی شخص کیا سمجھائے؟ ان لوگوں کو احساس ہی نہیں ہے. ایک تو پہلی بات,
آپ کو 3 मई को یہ کرنا تھا ایجنسی بنانے کا فیصلہ جو ہے. جس طرح ایک خاص دن منایا جاتا ہے اس دن تو اس قسم کے تحفے نہیں دیے جاتے. سب کو معلوم ہے کہ اس کا مقصد جو ہے وہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے سے زیادہ صحافیوں کو کنٹرول کرنا ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ اس حکومت کو شاید یہ ریئلائزیشن ہی نہیں ہے کہ جس کے وزیر اعظم وزیر خارجہ یہ کہتے ہیں کہ $1 ارب کے لیے IMF نے ناک سے لکیریں نکلوائی ہیں. یہ میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا. جو حکومت $1 ارب قرض لینے کو $1 ارب کا قرضہ ملنے کو سیلیبریٹ کرتی ہے اور اچیومنٹ قرار دیتی ہے کہ دیکھیں بے پایاں شبانہ روز محنت سے ہم نے جو ہے وہ $1 ارب کا قرضہ لے لیا. ان کو یہ احساس ہی نہیں ہے کہ جو ڈیجیٹل میڈیا مارکیٹ ہے, یہ جو سوشل میڈیا مارکیٹ ہے, یہ جو ای کامرس ہے, یہ جو ڈیجیٹل ورلڈ ہے, یہ بزنس کس طرح فلرش کر رہا ہے. 2028 تک پوری دنیا میں یہ اکانومی اور یہ بزنس جو ہے وہ $2230 ارب تک پہنچ جائے گا. اور اگر 2028 تک اگر ہم اپنی آبادی کا, دنیا کا آبادی کا 3% ہیں, اگر ہمیں حصہ بقدر جثہ ملے, ہم انڈینز کو آؤٹ سمارٹ نہ کریں, ہم امریکنز کو, ہم دنیا کے کسی ملک کے کسی بھی کانٹینٹ کریٹر کو یا اس فیلڈ میں کام کرنے والے کو آؤٹ سمارٹ نہ کریں, تو $70 ارب ہمارا مارکیٹ میں فیئر شیئر بنتا ہے, ایک ایوریج شیئر بنتا ہے. ہم اس کو ڈینائی کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے لوگوں کو بولنے نہیں دینا. ہم نے ایکس کو جو ہے وہ بند کرنا ہے, ٹویٹر کے اوپر ہم نے پابندی لگانی ہے. بھائی اگر آپ اپنے اس ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلا لیں تو یہ جو لوگ اس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, یہ جو مخالف آوازیں ہیں, اختلافی جو ہے وہ نوٹس لوگ کرتے ہیں, یہ کرنا بند ہو جائیں گے. ایک آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ آئین اور قانون پہ عمل درآمد نہیں کرنا, بس ٹھیک ہے, پھر آپ سب کچھ بند کر لیں, پھر آپ ناک سے لکیریں نکالیں, آپ تو اور بھی بہت کچھ کروائیں گے, وہ سب کچھ کریں. $1 ارب جب مل جائے اس کے بعد پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے جشن منائیں کہ ہم نے قرض لے لیا. وہ ہے نا, قرض کی پیتے تھے میں اور سمجھتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مندی ایک دن. جی اسی پہ ہی یقیناً آپ کو پھر آگے بھی بڑھائیں گے. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں سائبر کرائم ایجنسی کے حوالے سے جو نئی ایجنسی تشکیل پائی ہے. میں عمر دراز آپ کی طرف آؤں گا اور آپ سے جاننا چاہوں گا, ایک طرف عطا تارڑ کا بھی ذکر ہے. عطا تارڑ صاحب جو ہیں وہ ایک جانب تو ظاہر ریگولیٹ کرنے کی باتیں کر رہے ہیں اور اسی طرح ایک ایجنسی وجود میں آئی ہے, دوسری طرف وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے دفاتر کھولنے کی پاکستان میں بات کر رہے ہیں, اور ظاہر ہے ہمارا جو ٹیلنٹڈ یوتھ ہے اس کی یہ دیرینہ خواہش بھی ہے. کیا ان کی یہ معصوم سی خواہش بھی پوری ہو پائے گی؟ دیکھیے, اس کے پیچھے پرپز آپ سب اشارہ بھی کر رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے نام کے اوپر بیسیکلی کنٹرول کرنا مقصد ہے. FIA سائبر کرائم جس طرح سے جرنلسٹ کو آپ کو PIT بنی اور باقی سارے معاملات ہیں, FIA کا کردار کوئی بہت ہی قابل تعریف نہیں رہا پچھلے تھوڑے عرصے میں صحافیوں کو لے کے. لیکن آپ سمجھ نہیں ہوئے تو آپ نے کہا ذرا اس میں مزید انٹینسٹی لائی جائے. آپ نے الگ سے ایک باڈی بنا دی. آج آپ نے جو ایک آرڈیننس ایشو کیا ہے, دیکھیے اس کی ضرورت کیا پڑی ہے. اس کی ضرورت یہ پڑی ہے کہ آپ کو یہ لگا کہ ہم نے ایک مقبول سیاسی جماعت جو ہے, چونکہ وہ ٹی وی کے اوپر ان کو بند کیا, ان کا نیریٹو نہیں دکھایا, تو ان کے پاس ایک آلٹرنیٹ موجود تھا سوشل میڈیا. تو اب ہمارے پاس اس کا کوئی وقتی طور پہ حل نہیں تھا, تو ہم نے 8 فروری کو نہ صرف انٹرنیٹ بند کر دیا بلکہ ہم نے فون سروس بھی بند کر دی. دوسرے نمبر کے اوپر پھر ہم نے ایک ضمنی الیکشن آیا تو ہم نے پھر جو انٹرنیٹ سروس ہے وہ بند کر دی. ہماری تسلی نہیں ہوئی تھی تو ہم نے اس دوران جو ٹویٹر کی سروسز ہیں وہ بھی بند کر دی. حالانکہ ہمارے ہمسائے ملک کے اندر اس وقت بھی لوک سبھا کے انتخابات ہو رہے ہیں, وہاں پہ کوئی ایسی اطلاع نہیں آئی کہ کسی بھی جگہ کے اوپر انٹرنیٹ بند کرنا پڑے یا ہمیں فون کی سروسز بند کرنی پڑے. اس کا ایک ہی مقصد تھا کہ ہمیں کچھ کنٹرول چاہیے. اگر آپ کو یاد ہو, بڑا دلچسپ قسم کا بیان جمع کروایا وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, جہاں پہ یہ معلوم پڑا کہ چونکہ نیشنل سیکیورٹی کو خطرہ ہے, اور نیشنل سیکیورٹی کو خطرہ اس طرح سے ہے کہ ایک تو وہ پاکستانی قوانین کو نہیں مانتے, ان کا پاکستان میں کوئی دفتر نہیں ہے, تو ہمیں نا اس کا ایک حل ملا کہ ہم اس کو بند کر دیں. اب یہ جو پرپز حکومت ایک آرڈیننس ایشو کر رہی ہے, ظاہراً تو یہ نظر آ رہا ہے کہ آپ اپنے مخالفین کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں, لیکن ماضی کی مثالیں یہ بتاتی ہیں کہ حکومتوں نے جب کوئی ایسا دروازہ کھولا ہے, سب سے پہلے اس دروازے میں خود پھنسے ہیں. جب کوئی ایسی کھڑکی کھلی ہے تو اس کے لیے کوئی وہاں سے ٹھنڈی ہوائیں ان کے لیے نہیں آئی. تو مسلم لیگ نون کو یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر حالات, واقعات اور پیج سیم نہیں رہتے, سب بدلتا ہے, اور کبھی کے دن پڑے تو کبھی کی راتیں, تو یہ ایک سلسلہ چلتا ہے. آپ جو قوانین بنا رہے ہیں, جو چیزیں لے کے آ رہے ہیں, فی الحال آپ بڑے جوش کے ساتھ ان کا دفاع کریں گے
پھر ایک وقت آئے گا کہ آپ اپوزیشن کے اندر ہوں گے, کوئی اور حکومت کے اندر ہوگا, اور آپ کے بنائے ہوئے قوانین جو ہیں وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ وہ جڑیاں گنڈا ہوندیاں نے تسی ہاتھ نال بندے ہو تے منہ دے نال کھول دے ہو. تو اب وہ پرابلم آپ کو ہو جائے گی. آپ کو پرابلم اس طرح سے ہوگی کہ آپ کے بنائے ہوئے قوانین آپ پہ استعمال ہوں گے, آپ کے جو اکاؤنٹس ہیں, آپ کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں آپ کے لیے, ان کے اکاؤنٹس کے اوپر یہ سب کچھ ہوگا. پھر آپ رو بھی نہیں سکیں گے. آپ کو کہا جائے گا حضور اتنے برے قوانین تھے تو آپ نے بنائے کیوں. تو میرے خیال سے یہ مزید ایک گھٹن پیدا کرنے کی کوشش ہے. لیکن میں آپ کو صرف ایک جملے کے ساتھ اپنی بات کا اختتام کروں گا کہ خدارا اس معاشرے کے اندر اختلاف کو پنپنے دے. ہم سب اختلاف کرتے ہیں, ڈیسنٹ طریقے سے کرنا چاہیے, اچھے الفاظ کے چناؤ کے ساتھ کرنا چاہیے, کسی کی تضحیق نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہ جو آپ خاموشی چاہتے ہیں نا, یہ جو آپ سناٹا چاہتے ہیں, وہ زندہ معاشروں میں اچھا نہیں لگتا, وہ قبرستانوں میں اچھا لگتا ہے. اس ملک کو زندہ معاشرہ ہی رہنے دیں, بالکل زندہ ہی رہنے دیں, اور پھر ہمیشہ جس پہ بین ہوتا ہے اسی طرف آپ کو لوٹنا پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں نا, اسی عطار کے لونڈے سے دوا لینی پڑتی ہے. میں سلمان آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں, پوری دنیا میں ریگولیٹ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, سوشل میڈیا کے حوالے سے ڈیجیٹل میڈیا کی بات ہو رہی ہے, لیکن یہ وہ جن ہے جو بوتل سے باہر ہے, بند نہیں ہو رہا. تو کیا ہمارے پاس یہ پوٹینشیل موجود ہے کہ ہم اس کو کنٹرول کر پائیں گے؟ پوٹینشیل ہے, بالکل ہے. اس پوٹینشیل ہے کہ نہیں اوپر بھی ہم ذرا بات کر لیتے ہیں. پہلے ذرا جو ابھی گفتگو چل رہی ہے کہ ایک تو بات یہ بالکل ٹھیک ہے, آئی ایگری ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ, کہ جب آپ یہ ریگولیشنز کو اپنے اوپوننٹس کو کنٹرول کرنے کے لیے اور ان کو دبانے کے لیے اور آرم ٹوئسٹنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں, تو یہ کسی بھی پلیٹ فارم پہ, کسی بھی جگہ کے اوپر, وہ عام صحافت ہو یا ڈیجیٹل میڈیا ہو, اس کی تو گنجائش کہیں پہ بھی نہیں ہونی چاہیے. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ اب جب یہ ساری بات ہو ہی رہی ہے, ڈیجیٹل میڈیا کا اتنا چرچا چل ہی رہا ہے, کل بھی گفتگو ہو رہی تھی, مجھے بتائیں نا, کیا پاکستان کے اندر جو آپ کے ڈیجیٹل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں وہ بند کرنے سے MIT کے اندر ہڑتال ہو جائے گی, آکسفورڈ یونیورسٹی کے پروفیسرز کام کرنا بند کر دیں گے, ہارورڈ کے اندر کے لوگ کہیں چلے جائیں گے کہ نہیں جی پاکستان سے جو ریسرچ آنی چاہیے وہ نہیں آ رہی. انڈیا کے ساتھ ہر چیز کا کمپیریزن کرتے ہیں, اور بھائی ان کے بچے میتھمیٹیشین ہوتے ہیں فرام ڈے ون. ساڑھے بچے جگاڑ سیکھ دینے, جس قسم کا ہمارا ایجوکیشن کا ماحول ہے, پلیز لیٹس ناٹ گو دیر. دوسرا یہ کہ یہ جو گلوبل شیئر کی بات ہو رہی ہے, بہت اچھی بات ہے, بالکل ہے. آپ کی آن لائن سروسز کے اندر بے تحاشا پوٹینشیل ہے. اس کے ساتھ ساتھ میاں چنو اور امیزان کا اسکینڈل بھی ہے, جہاں پہ بچوں نے کسی قسم کے فراڈ کیے ہوئے ہیں, ان کو بھی تو دیکھنا ہے نا. آپ ان چیکڈ, ان ریگولیٹڈ کسی بھی چیز کو نہیں چھوڑ سکتے. امیزون کے اوپر, فائیور کے اوپر, پے پال اور باقی جو پلیٹ فارمز ہیں اس کے اندر پاکستانی جو ہمارے بیچارے بچے فری لانسرز کام کرتے ہیں, آدھے سے زیادہ کو پرابلمس یہ ہے کہ وہ بلیک لسٹڈ ہوتے ہیں, یا پیپل ڈونٹ وانٹ ٹو ورک آن دیز کنٹریز اینڈ دیز ریجنس. تو اب آپ اس میں سے کیا شیئر نکالیں گے 70 ارب روپے کے اندر سے؟ جو گوگل کے اوپر سرچز تھی نا, جس میں ہم ٹاپ 1 نمبر تھے, بند کر دیں انٹرنیٹ تو شاید ہماری رینکنگ اس کے اندر وہ جو ہے وہ شاید تھوڑی نیچے چلی جائے. لڈو سب سے زیادہ سرچ کی ہے گوگل کے اوپر پاکستانیوں نے. تو آپ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ یا تو آپ مجھے بتائیں نا کہ ہم نے کوئی بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کیا اس سے. جہاں تک ڈیجیٹل میڈیا کے معاملات ہیں اور ڈیجیٹل میڈیا کی ریگولیشن کے معاملات ہیں, بھائی چائنا کے اندر ریگولیٹڈ ہے, سعودی عربیہ کے اندر ریگولیٹڈ ہے, رشیا کے اندر ریگولیٹڈ ہے, پوری دنیا کے ممالک کے اندر ریگولیٹڈ ہوتی ہے. آپ چور کی داڑھی میں تنکا, آپ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ اگر چند برے لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے گا اور ان کی آواز کو دبایا جائے گا جو غلط فیک نیوز پھیلا رہے ہیں یا معاشرے کے اندر باقی جو ہے نا لغویات وہ کہہ رہے ہیں, تو اس سے آپ کے اوپر بھی کوئی بندش آئے گی یا قدغن آئے گی؟ جو ٹھیک لوگ کام کر رہے ہیں وہ بالکل کریں گے, ان کی ایک پوری کی پوری جو باڈی تشکیل کی ہے اس کا کام ہونا چاہیے کہ وہ ان سب کو ریگولیٹ کرے, رجسٹر کرے, پتہ ہو کہ یار یہ ایک یوٹیوب کا جرنلسٹ ہے یا یہ ایک چینل کا جرنلسٹ ہے, اینڈ دین کہیں نہ کہیں تو ریگولیٹ کریں گے نا. کرنے والوں کے خوف سے جائز یوز والوں کو روک رہے ہیں. I'm sorry? جی, مس یوز کرنے کے خوف سے جس کا آپ حوالہ دیں, ہم جائز یوز کرنے والوں کو بھی روک رہے ہیں نا. نہیں روکتے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یا تو وہ جو جائز رک جائیں گے پوٹینشلی, یا وہ جو جائز روکے جا رہے ہیں انہوں نے کوئی بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کیا ہوا نا گلوبل اکانومی کے اندر, یا اپنے ریجن کی اکانومی میں, یا اپنے ملک کی اکانومی کے اندر. تو آپ کا یہ نیریٹو مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ یار اگر آپ نے اس کے اوپر بین لگایا تو کوئی $5 ارب کی آپ کی جو ہے نا وہ ارننگز بند ہو جائیں گی. اس میں پوٹینشیل ہے, وہ ایکچوئل ارننگ نہیں ہے. وہ ایکچوئل ارننگ اس وقت نہیں ہوگی جب تک ہم ٹیکٹیکل اسٹریٹجیکل لرننگ پہ نہیں جائیں گے, جب تک ہم ڈیجیٹل میڈیا ٹولز کو اپنائیں گے نہیں اور اس سے پروڈکٹیوٹی کا ان سے باہر نہیں لے کے آئیں گے. ہم نہیں کر سکتے. تھوڑا آگے بڑھتے ہیں. میں لینا آپ کی طرف آنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب کی تحریر ایک مرتبہ پھر چھپ گئی. آپ کو یاد ہے نگران دور حکومت میں بھی چھپی تھی, اور اس وقت کے ہمارے نگران وفاقی جو وزیر اطلاعات تھے ان کی جانب سے ایک لیٹر بھی لکھا گیا تھا. مگر اب اس بار آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ تو کسی حد تک حرکت میں آئی تھی, شہباز حکومت بھی حرکت میں آئے گی؟
आपने दुरुस्त कहा, दिसंबर 2023 में इमरान खान साहब ने अमरीकी जरीदे द इकोनॉमिस्ट में वो आर्टिकल शाया उनका हुआ था जिसमें वो इंतखाबात से कबल अपने वो खदशात का इजहार करे थे, और वो उन सारे जो मूव्स उनकी पार्टी के खिलाफ ली गई, उनके वर्कर्स को जिस तरह से कोर्जन दबाव का सामना और जिस तरह से तशद्दुद का सामना किया गया, और जो कुछ वो था वो उन्होंने बयान किया था, और जिस तरह से पॉलिटिकल एक पूरे लैंडस्केप में उनकी जमात को इलिमिनेट करने की जो जिस तरह से कोशिश की गई, वो उन्होंने उसमें उसका जिक्र किया था। लेकिन जो अभी हालिया उनका आर्टिकल है गुज़िश्ता रोज, जो टेलीग्राफ, जो बरतानवी जरीदे में अब उन्होंने लिखा है, वो 8 फरवरी के बाद से लेकर अब तक, यानी कि इन 3 माह में जो हालात रहे वो उसका अहाता कर रहे हैं। मैं यहाँ पे जरूर बताना चाहूंगी नाज़रीन के लिहाज से भी, और इंटरेस्टिंग था, मतलब मैं जब वो आर्टिकल पढ़ रही थी तो मुझे वो याद आया कि साबिक वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की, आपको याद होगा वो किताब इफ आई एम असैसिनेटेड, अगर मुझे कत्ल किया गया, तो वो मुझे पढ़ने के बाद वो आर्टिकल वो इसलिए भी याद आया कि आपको ये भी पता होगा कि डेथ सेल में भुट्टो साहब ने जिस तरह से अपने ख्यालात पर मबनी वो थीसिस जो है वो लिखा था, जो बाद में एक किताबी शक्ल जो है वो अख्तियार कर गया था। तो इमरान खान साहब का आर्टिकल भी मुझे ऐसा लगा कि शायद इस उन्वान से जो है वो आना चाहिए था बहरहाल, लेकिन वो उसमें किस तरह के इल्जामात लगा रहे हैं, उनका हदफ जो है वो बहरहाल एक ही नजर आता है, और वो बताना चाह रहे हैं कि वो किस तरह से किन शेब फराज से उनकी जमात गुजरी है। वो चीफ जस्टिस साहब हो, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हो, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, वो मौजूदा हुकूमत हो जिनको वो कहते हैं कि जी ये पपेट्स है, वो तमाम जो है वो इल्जामात आयद कर रहे हैं, और साथ साथ वो जो उनका एक जो मौक़िफ़ है जिससे वो पीछे हटते हुए नहीं दिखाई दे रहे। आज भी उन्होंने जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की थी उसमें एक बात बहुत क्लियर है कि जो उनका एक बयानिया है उस बयानिया से किसी सूरत भी पीछे नहीं हटेंगे, और इस आर्टिकल में भी हालिया जो आर्टिकल है उसमें उनका हदफ जो है वो एक ही नजर आ रहा है, वो इदारे से जो उन्होंने एक मौक़िफ़ अपनाया हुआ है वो उसी के बयानिए को लेकर ही चल रहे हैं, और जहां पर वो ये भी कहते हैं, और जो सबसे अहम बात जो उन्होंने की अपने आर्टिकल के आखिर में और जो मैंने जिक्र भी किया कि उनको ये खदशा है कि वो कहते हैं कि ठीक सारे क्योंकि मेरे खिलाफ हरबे इस्तेमाल कर लिए गए, तो लिहाजा अब कोई इनके पास कोई टैक्टिक बची नहीं है, और अब इनके पास यही होगा कि ये मुझे कत्ल कर दिया जाऊंगा। तो लिहाजा वो इस बात का इंदिया दे रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि उनका ईमान मजबूत है और वो गुलामी के ऊपर जो है वो कत्ल होने को तरजीह देंगे। तो लिहाजा वो एक ये बात लेकर चल रहे हैं, लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पे ये इस पहलू से भी इसको देखना चाहिए कि इमरान खान साहब यहाँ पर एक तरफ मुज़ाकरात की भी बात कर रहे हैं, वहां पर जो कि वो कह रहे हैं कि मुज़ाकरात जो है वो मुखालिफिन के साथ होते हैं, तो एट द सेम टाइम अगर वो इस किस्म का आर्टिकल आना, और आपको याद होगा कि वो गुज़िश्ता रोज आर्टिकल का शाया होना एक ऐसे वक्त में जब आपको पता है अफवाज पाकिस्तान के सरबराह का स्टेटमेंट जो है वो बड़ा इंतहाई अहम था गुज़िश्ता रोज का ही, जहां पर वो अभी कहते हैं कि आईनी जो हुदूद है उसका बखूबी अंदाजा है, बखूबी तौर पर वाकिफ है, और जहां पर इजहार ख्याल की बात आती है आर्टिकल 19 का भी हवाला दिया जा रहा है कि जिन जिन ने पामाल किया है वो दूसरों पर उंगली नहीं उठा सकते। तो ये एक फ्रिक्शन है, ये एक टसल है, इसमें किस तरह से वो बर्फ पिघलती हुई दिखाई देगी अगर इमरान खान साहब भी अपने मौक़िफ़ से जो है वो उसमें फ्लेक्सिबिलिटी ना डटे हुए हैं, और वो भी डटे हुए हैं, बिल्कुल सही। मेरे ख्याल से वो बहुत कुछ भी कह गए हैं जी, बहुत कुछ ही कह गए हैं यकीनन। वो कहते हैं ना कि ज़ेरे लब जो है बहुत कुछ उन्होंने कहा है बैनुस सतूर। मैं ईसा आपकी तरफ आऊंगा और आपसे ये जानना चाहूंगा कि जैसे अभी जिक्र किया गया कि इमरान खान साहब ना सिर्फ ये बात कर रहे हैं बल्कि अदलिया के हवाले से, चीफ जस्टिस साहब के हवाले से उन्होंने कहा है वो भी मौजूदा हुकूमत की बी टीम बने हुए हैं, और इसके साथ साथ वो ये डिमांड भी कर रहे हैं कि हमारे जो फैसले हैं वो जल्द किए जाएं, इन्हें इल्तवा का शिकार ना किया जाए। कितनी हद तक ये उनकी डिमांड्स पूरी होंगी और कितनी हद तक ये बात जो है वो जायज कर रहे हैं? देखिए, आप आगे बढ़ गए, अभी तो पहला मौजू जो है उसके ऊपर कुछ ऐसे मजीद माशाल्लाह इंकशाफात और अच्छी अच्छी बातें सलमान साहब ने कर दी, उसके ऊपर मजीद वक्त दरकार था। अलबत्ता पढ़े जरा थोड़ा सा ना तो बेहतर हो जाएगा, 20-25 मिनट निकालें इस मौजू के ऊपर, मजीद पढ़े दुनिया में क्या कुछ हो रहा है। रेगुलेशन के नाम पे बैन को सपोर्ट करना इज नॉट राइट आई थिंक, और जो सोशल मीडिया पे लोग काम करते हैं उसमें बहुत सारे लोग हैं जो लाइंस क्रॉस करते हैं, गलत करते हैं, उसके लिए लाइबल डेफेमेशन लॉज जो हैं, सिलेंडर, ये मौजूद हैं, उनका इस्तेमाल इफेक्टिव होना चाहिए, आइन और कानून पर अमल दरामद होना चाहिए। कि जो शेयर है वो सिर्फ पाकिस्तान का $70 अरब बनता है 2028 तक, अगर हम
अच्छे तरीके से इसके मामले के ऊपर काम करें। अब आ काम करें, चलें चलें सलमान आगे मुर्शद बढ़ते ऐसे हैं। ना किया करें, मुर्शद आगे- आप आगे- आइडियलिस्टिक आगे वर्ल्ड की बढ़ते जो हैं। बातें करते हैं ना, ऐसे ना किया करें, आगे चलें। जो अदलिया के ऊपर जुमला तवज्जो दें मुतरज़ा जरा। था, चलें जवाब दे दिया जी, आप उसी सवाल की जाने पाइएगा ये प्लीज। वाली बात जी। पे ये भी अब दायरे का मामला जुड़ा हुआ है हमारे इसी आजादियों के मामले से। तो आपने देखा होगा कि जो हाई कोर्ट्स ने उनके जजेस ने लिखकर भेजा है, पेशावर हाई कोर्ट ने जो लिखकर भेजा है कि अफगानिस्तान से कॉल आ जाती है, जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के लोग कह रहे हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस लिख रहे हैं, तो ये मामला जाहिर है कि हमारी अदलिया कितना इंडिपेंडेंटली ऑपरेट कर रही है सबको मालूम है। लेकिन वो जो खत है जिसका तज़किरा हो रहा है, दी टेलीग्राफ में छपा हुआ, उसमें 2 मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान हैं जिनके मुतल्लिक नाम लेकर नाम जाहिर है कि उनका जो शख्सी नाम है वो नहीं लिखा गया, ओहदे का नाम लिखा गया उसमें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा साहब और जस्टिस आमिर फारूक साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। अब उनके अदालत, अब हमारे यहाँ जाहिर है कि ये भी एक मसला है, इसको इस पहलू से भी देखना चाहिए कि जो सियासी जमातें हैं, जब उनके हक में कोई फैसले आ रहे होते हैं तो वो उन्हीं अदालतों के PROs बन जाते हैं, और जब उनके खिलाफ फैसले आना शुरू होते हैं तो फिर वो उनको हदफ तनकीद बना लेते हैं, उनके ऊपर क्रिटिसिज्म करते हैं। लेकिन बहरहाल मैंने कोई शख्स नहीं देखा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट को कवर करता हो। वो रिपोर्टर्स जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब के गुण गाते थे, ये बताते थे कि मौजूदा चीफ जस्टिस जब आएंगे तो इस मुल्क में आइन और कानून की ऐसी अमलदारी होगी, ऐसी पासदारी होगी कि जैसे शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीते हुए नजर आएंगे। आज वही लोग हैं जो बड़े बड़े सवाल उठा रहे हैं, वो भी क्वेश्चन कर रहे हैं कि मखसूस सियासी जमात के मुकदमात, मखसूस नशिस्तों का मामला खास तौर पर, उसके ऊपर अगरचे अब वो उसमें प्रोसीड हो गया है लेकिन वो नहीं होता, बल्ले का निशान वाला मामला आता है, 2 दिन में फैसला भी हो जाता है। तो ये जाहिर है कि सवालात तो बहरहाल मौजूद है ना कि पाकिस्तान में। और ये खैर अगेन मैं ये कहूँगा कि ये आज का मसला नहीं है, ये सिर्फ इमरान खान साहब से रिलेटेड मसला नहीं है। इमरान खान का दौर भी गुजरा, उसमें भी ये मसला था। सिलेक्टिव जस्टिस हैज बीन अ प्रॉब्लम। और एक वक्त था 2017 में, 2016 में कुछ अदालतें थीं जो तुली हुई नजर आती थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सजा देनी है, लेकिन फिर 2023 के आखिर में हमने देखा कि कुछ अदालतें ऐसी थी जो तुली हुई नजर आती थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को रिलीफ देना है। तो ये मसला हमेशा है, अभी भी है, रहा है, जाहिर है। और इसको जरा देख, इसी पर मैं उमर आपसे आपकी तरफ भी आऊँगा, लेकिन अभी हमें चूंकि ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद इस बात को आगे बढ़ाएंगे। नाजरीन साथ रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि इस वक्त जो है डायलॉग की भी बात हो रही है। एक जानिब खान साहब जो है वो मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, फिर जो वज़ीर आला KP के हैं वो मुख्तलिफ बात कर रहे हैं। मैं आपसे उमर दराज जानना चाहूँगा कि वज़ीर आला KP के भी मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, लेकिन एक मुज़ाकरात का हवाला आज गुफ्तगू की जो खान साहब ने, उन्होंने भी उसमें ये जिक्र किया कि वो अपने सख्त तरीन जो मुखालिफ हैं उनके साथ मुज़ाकरात करेंगे और किसी के साथ नहीं। तो क्या दोनों एक ही बात कर रहे हैं? देखिए, उसमें एक बात, अगर आपने उस स्टेटमेंट जिसकी तरफ आप हवाला दे रहे हैं, वहां एक बात लिखी हुई थी कि मुज़ाकरात का इख्तियार ये कमेटी बनाने का हरगिज मकसद ये नहीं है कि कोई डील की जाए। दूसरी जानिब फवाद चौधरी साहब ने उसकी जो डेफिनेशन दी उसको बहुत अप्रिशिएट किया जा रहा है, खासकर जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं, वो पॉलिटिकल इंगेजमेंट की बात कर रहे थे। देखिए, आप सबको पता है कि शायद अगर कोई ये कहे कि इमरान खान को अडयाला जेल से बाहर निकाल के मुल्क से बाहर भेज दिया जाए तो शायद ये मुस्लिम लीग नून भी चाहेगी, शायद ये पीपल्स पार्टी भी चाहेगी, और शायद जहां से मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अप्रूवल लेना है वहां से भी इसके ऊपर तो कोई रुकावट नहीं होगी। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान मुल्क से बाहर जाने की बात नहीं करते। प्रॉब्लम ये है कि अगर मुज़ाकरात हो रहे हैं या ऐसी सूरत हाल हो तो ऐसी स्टेटमेंट्स ना आ रही हो जो कि आ रही हैं। आपने गुज़श्ता रोज या उससे पिछले दिनों में जो गुफ्तगू सुनी, जो आज गुफ्तगू हुई, बिल्कुल भी उससे कोई तासुर नहीं है। आज लाहौर के अंदर महमूद खान अजगज़ई, असद कैसर साहब मौजूद थे और वहां पे ये सवाल हुआ, वो लाहौर प्रेस क्लब में जब आए तो मुज़ाकरात को लेके, बाकी सारी सूरत हाल को लेके, तो उन्होंने एक बात की। उन्होंने कहा देखिए, शहरयार अफरीदी बात कर रहे हैं, कोई और बात कर रहा है, तो वो उनकी इंडिविजुअल ओपिनियन तो है, लेकिन देखिए अगर किसी का ख्याल है कि इमरान खान इस सारी सूरत हाल में डील कर लेंगे और डील करने के बाद वो कहेंगे ठीक है जी मैं हुकूमत में आ रहा हूं, और वो मुस्लिम लीग नून को एक और रिवाइवल का मौका देंगे, मेरा नहीं ख्याल कि वो ये करेंगे। उनको ये सूट करता है कि वो अपोजिशन में बैठे, वो इस गवर्नमेंट को उसके अपने बोझ तले गिरने दें। इस हुकूमत के लिए बिल्कुल भी कोई आसानी नहीं है। आप सिर्फ
ایک اسکینڈل لے لیں گندم کا اسکینڈل, یہ حکومت کو لے کے بیٹھ جائے گا. آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس وقت دیہات کے اندر کیا صورتحال ہے. گورنمنٹ تو کریے 3900, کوئی 3000 میں بھی گندم نہیں خرید رہا. تو جب پنجاب کے اندر لاکھوں کروڑوں کسانوں کے ساتھ یہ ہوگا تو کیا ان کو کوئی نیریٹو چاہیے ہوگا اس حکومت کے خلاف؟ پھر آپ آنے والے دنوں کے اندر لوگوں کو کیا ریلیف دے سکتے ہیں جب آپ آئی ایم ایف کے ایک پروگرام کی طرف جا رہے ہیں اور پھر اس حکومت کا کوئی والی وارث ہمیں دکھائی نہیں دیتا. پیپلز پارٹی ویسے آپ ان سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے جی ہم حکومت میں نہیں ہیں, لیکن آپ نے دیکھا کہ بلاول زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے, اس میں انہوں نے وہ نام دے دیے ہیں جو گورنر پنجاب اور گورنر خیبر پختونخوا کے لیے ہیں, تو وہ باقی عہدے تو انجوائے کریں گے, حکومت انجوائے نہیں کریں گے. تو یہ جو مذاکرات والا معاملہ, اور ایک اور بات بھی ہے, دیکھیے جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں وہ دروازے بند نہیں کرتی. آپ توقع کر سکتے تھے کہ تحریک انصاف اور فضل الرحمان کے درمیان رابطہ ہوگا, ملاقاتیں ہوں گی, ہو گئی. کیا آپ یہی توقع کر سکتے تھے؟ محمود خان اجگزئی آج عمران خان کے سب سے بڑے وکیل ہیں, وہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں بولے, آج لاہور پریس کلب میں بولے, وہ تو ایون یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو رہا کریں, آپ بلائیں گے وہ پیش ہوں گے. وہ ایون ان کے عمران خان جو ان کے بارے میں الفاظ استعمال کرتے رہے, یہ بھی ان سے سوالات ہوتے ہیں. اسی طرح سے دیگر سیاسی جماعتیں ماضی میں بھی ہم نے دیکھا اسی طرح. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. ماضی میں شیخ رشید ہیں یا باقی چودھری پرویز الہی ہیں, وہ بھی ان کے ساتھ, ظاہر سیاست میں دروازے بند نہیں ہوتے. سلمان, میں آپ سے یہی سوال ہے کہ ظاہر ہے سیاست میں دروازے بند نہیں ہوتے. اب معاملہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے کہ سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کی بات ہے یا اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی بات ہے, ظاہر ہے یہ دو مختلف پہلو ہیں. جب ادھر بات کرنے کی یا مذاکرات کا حوالہ آتا ہے تو اس میں پھر ڈیل کا تاثر جو ہے وہ سامنے آتا ہے, جس کو رد کیا ہے فواد چودھری صاحب نے, جس کی بھی بات بھی کی گئی ہے. آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کس طرف ہے کوئی یعنی وہ سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کرنے کی بات کر رہے ہیں اس وقت پی ٹی آئی والے, تھوڑے عرصے کے اندر سب سے مذاکرات کریں گے. خان صاحب, گرمی شروع ہو گئی ہے, ذرا گرمی بڑھنے دیں, گرمی بڑھنے دیں, ذرا ٹیمپریچر بڑھے گا. جیسے جیسے ملک کا ٹیمپریچر بڑھے گا, موسم کی وجہ سے جیل کا ٹیمپریچر بڑھے گا, ملک کی سیاست کا ٹیمپریچر بڑھے گا. ابھی ٹیمپریچر بڑھیں گے بہت ساری چیزوں میں, انفلیشن کا ٹیمپریچر بڑھے گا, بجٹ آنے والا ہے, مہنگائی بام کا ٹیمپریچر بڑھے گا. تو ظاہر ہے اب جتنی ساری چیزوں کا ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے تو پھر خان صاحب کا اندر رہنا بنتا نہیں ہے. جس طرح کی وہ بات کر رہے تھے, ویسے سوٹ انہیں جیل ہی کرتی ہے, تھوڑا امن امان سکون رہے گا. یہ جو بیان بازی وہ اندر بیٹھ کے کر رہے ہیں, وہی والی بات ہے نا کہ خان صاحب اندر ہوں یا باہر ہوں, بعض انہوں نے آنا نہیں ہے. آپ ان کے اوپر پہلے بھی کوئی بارنگ, کوئی بین نہیں لگا سکتے تھے, نہ اب لگ رہا ہے. وہ پہلے بھی آرٹیکل لکھ رہے تھے, تنقید کر رہے تھے, وہ ابھی بھی کر رہے ہیں. ان کی آواز, ان کے جو سپوکس پرسن کو 1 درجن ہے مارکیٹ کے اندر, ان کے تھرو پہلے بھی جیل سے باہر آ رہی تھی, ابھی بھی آ رہی ہے. کنفیوژن اس وجہ سے ہے کہ وہ فوکل پرسن اور سپوکس مین جو ہیں وہ تقریباً 1 درجن کے قریب ہیں. تو اس وجہ سے سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ مفاہمت کرنا چاہ رہے ہیں, نہیں کرنا چاہ رہے. جو آپ بات کر رہے ہیں نا, دیکھیں اب میرے پیارے بھائی عمر دراز نے ساری تو پولیٹیکل پارٹی بنا دی, گنوا دی, جن کو خان صاحب پہلے چور کہتے تھے. ایم کیو ایم کو کہتے تھے, 12 مئی کا واقعہ ہوا کہ میں ان قاتلوں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, وہ ان کے ساتھ گورنمنٹ میں بیٹھے رہے. مولانا صاحب کے ساتھ کہتے تھے, ان کے ساتھ انہوں نے ہاتھ ملا لیا. اچگزئی صاحب کے وہ بڑا عجیب سا فنی کلپ تھا, وہ دوپٹہ جو ہے نا وہ میمک کیا کرتے تھے خان صاحب, اس کے بعد ان سے بھی ہاتھ ملا لیا, جو وہ کہہ رہے ہیں ان کے گناہ بھی کھاتے ہیں. تو یہ دشمنی نون لیگ سے اور زرداری سے ہے. تو یہ دشمنی مجھے تو لگتا ہے کہ ذاتی اناد ہے خان صاحب کا. ہی either hates on a personal level, کوئی ان کا گرج ہے کہ جمائمہ گولڈ سمتھ پہ جو وہ جو ٹائلیں ڈالی تھیں اس کا وہ بدلہ لیتے ہیں. ورنہ جب وہ سب سے بات کر سکتے ہیں تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے نہیں کر سکتے. آخری اس میں چیز جو ہے نا وہ ایڈ کر دوں, دیکھیں قدرت نے خان صاحب کو ایک نہیں 1000 موقع دیے ہیں کہ وہ بڑے بن کے معتبرانہ طریقے سے اپنا ظرف دکھا کے, تھوڑا سا باؤ ڈاؤن, تھوڑا سا لچک دکھا کے معاملات کو ٹھیک کر لیں. جو گھر کے بڑے ہوتے ہیں وہ ہر وقت چپیڑے نہیں کرا رہے ہوتے, انہیں بعض اوقات پیار محبت سے اور مفاہمت سے بھی چیزوں کو آگے لے کے چل رہا ہے. سو آئی وش کہ خان صاحب کوئی اس رول میں بھی, بڑے رول میں واقعی آ جائیں. ٹھیک ہے, میں اب اس پہ آپ بھی رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں. کیا یہ ان 2 جماعتوں سے ذاتی اناد ہے خان صاحب؟ دیکھیں عمران خان جس پاپولیرٹی ویو کو رائڈ کر رہے ہیں وہ پاپولیرٹی ویو ہے ہی ان 2-4 بنیادوں کے اوپر. ایک تو یہ کہ وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی روایتی پالیٹکس سے جو نالاں اور ناراض لوگ ہیں وہ اب انہیں اپنے بینر کے نیچے اپنی پارٹی کے پلیٹ فارم پہ انہوں نے اکٹھا کر لیا ہے. اب اگر عمران خان صاحب ان سے ہاتھ ملائیں گے, ان کے لیے ظاہر ہے کہ بہت ساری ایسی سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں جو پھر آپ کو ہانٹ کرتی ہیں. عمران خان صاحب جو تقاریر کرتے رہے ہیں, جو گفتگو کرتے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ باؤ ڈاؤن, میرا خیال ہے کہ اگین ان کے لیے وہ جو باتیں کر چکے ہیں اس کے بعد باؤ ڈاؤن کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی سپورٹ بیس کو ایک ایسا دھچکا لگائیں گے اینڈ ہیل پروو ٹو بی نو ڈفرنٹ دین آصف علی زرداری اینڈ میاں محمد نواز شریف. ہم نے دیکھا نہیں کہ یہ جو ساری لوگوں میں ریزنٹمنٹ ہے کس بات پر,
कि जो शख्स सही। कहता था कि मैं पेट फाड़ कर जो है वो सरे महल का पैसा $60 मिलियन वापस ले आऊंगा, लाड़काना और सक्खर की और मुल्तान की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ ने कुछ और रख देना, वो किस तरीके से बगलगीर होते हैं। और आसिफ अली जरदारी साहब जो मोदी का जो यार है, बिल्कुल गद्दार है, सही। मियां मोहम्मद शरीफ तो को उनकी चोर चोर सियासत कहने भी इसी वाले बयानिए पर खड़ी डाले जी थे, तो यकीन फिर अली वो साहब, देश उनकी सियासत भी इसी बयान पर खड़ी है और उनके साथ लोग भी इसी बयानिए के साथ है, तो यकीनन वो धड़ाम से फिर नीचे आ जाएगा। मैं आपसे अलीना शिगरी आपसे जानना चाहूंगा कि खालिद नईम लोधी साहब जो हैं वो भी एक कोशिश कर रहे हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट से भी जो है वो एक तजावीज़ वो दे रहे हैं उनको, तो क्या दोनों जानिब से वो अपना कोई रोल प्ले कर पाएंगे? पीटीआई उनकी बात मान जाएगी, एस्टेब्लिशमेंट उनकी बात मान जाएगी? देखिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है एजाज, क्योंकि आज जनरल लोधी साहब ने इस बात का एक बड़ा अहम इशारा दिया है कि उनकी जो तजावीज़ हैं, उनके जो फॉर्मूला है, वो मुतल्लिका लोगों तक पहुंच भी गई हैं वो तजावीज़, और अब सिर्फ वक्त जो रिजल्ट होगा वो अपने वक्त पर ही आएगा। लेकिन साथ साथ जहां पर इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी 3 लोगों को मुज़ाकरात का इख्तियार दिया, आपको 3 लोगों का भी पता है, अली अमीन गंडापुर साहब, उमर अयूब साहब और शिबली फराज साहब, वो कहते हैं कि जी मुज़ाकरात होंगे, मुखालफीन से वो मुज़ाकरात किए जाते हैं, दोस्तों से नहीं किए जाते। तो गालिबन वो मुखालफीन से, आपको पता है कि भाई 3 जमातों पे भी आज भी वो क्लियर हैं इस बात पे, सहाफियों से जो उन्होंने गुफ्तगू की, उन्होंने कहा 3 जमातों में जो पीपल्स पार्टी है, पीएमएलएन और एमक्यूएम है, तो उनके साथ तो बातचीत बिल्कुल भी नहीं हो सकती। उन्होंने आज 3 बड़े अहम पैगाम दिए हैं। उन्होंने कहा है कि जेल से रिहाई जो है वो किसी डील के नतीजे में नहीं चाहिए, उनको अदालती जुडिशल रूट के जरिए जो है वो उनको जेल से बाहर आना है, और साथ साथ वो 3 जमातों से, जहां पर मैंने जिक्र किया कि बातचीत नहीं करना चाहते, और तीसरा ये कि वो अपने बयानिए पे खड़े हैं, और वो बयानिया जो है वो तब्दील नहीं करेंगे, क्योंकि पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे है, तो नेगोशिएशन के लिए वो समझते हैं कि उनके पास ज्यादा एज है। और जनरल लोधी की जहां पर हम बात कर रहे थे, जनरल लोधी के हवाले से इमरान खान साहब, मैं ये भी बताने चलूं एजाज, कि इमरान खान साहब जो है वो कभी भी पब्लिकली इस बात को एडमिट नहीं करेंगे कि जनरल लोधी साहब को मैंडेट दिया गया है कि वो नेगोशिएट करें उनके बिहाफ पे भी। बिल्कुल ठीक है। भी रूल होता है बैकडोर राब्तों का भी, और ये जो और वो उसी का एक शाखसाना है। जी अलीना सरचो के वक्त बिल्कुल खत्म हो गया हमारे पास। यकीनन आपका जो कमेंट है, पॉइंट है, वो सामने आ गया है। इसी के साथ ही इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।